کیا کہنا کیا کہنا کیا کہنا کیا کہنا مصطفیٰ مصطفیٰ کہنا مصطفیٰ کہنا مصطفیٰ کہنا وصف صلی علی کا کیا کہنا وصف صلی علی کا کیا کہنا شان شمس و ضحا کا کیا کہنا کیا کہنا شان شمس و ضحا کا کیا کہنا انبیاء سارے ہی افضل ہیں مگر انبیاء سارے ہی افضل ہیں مگر ایک میرے مصطفیٰ کا کیا کہنا ایک میرے مصطفیٰ کا کیا کہنا حق کا آئینہ ہے حبیب خدا حق کا آئینہ ہے حبیب خدا پردہ کبریا کا کیا کہنا پردہ کا کیا کہنا مصطفیٰ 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 کیا کہنا شان شمس و ضحا کا کیا کہنا جن کی زلفوں سے پیار ہے رب کو جن کی زلفوں سے پیار ہے رب کو ان کی زلفیں دوتا کا کیا کہنا ان کی زلفیں دوتا کا کیا کہنا کہنا ضحا کا کیا کہنا نجمی جامی اوروں میں بھی بولے نجمی جامی اوروں میں بھی بولے سر حق لا کہنا سر حق لا الہ کا کیا کہنا شان شمس و ضحا کا کیا کہنا کیا کہنا شان شمس